नाजरीन, स्ट्रेट ऑफ हार्मज़ एक दफ़ा फिर ट्रैफिक के लिए बंद है। उधर खामोशी है या समंदर की लहरों का शोर है, लेकिन कोई शिप, कोई वेसल, कोई ऑयल टैंकर कुछ नहीं गुजर रहा। उधर से अमेरिका बार बार कह रहा है कि जी मैं उनकी गारंटीज, सिक्योरिटी, सेफ्टी सब गारंटीज देने के लिए तैयार हूँ, आप स्ट्रेट ऑफ हार्मज़ से गुजरें। लेकिन पूरी दुनिया की जो ऑयल शिपिंग, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं वो ईरान की तरफ देखती हैं। ईरान पर अमेरिका के लगातार हमले हो रहे हैं, उसके जवाब में ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हार्मज़ को बंद करने का ऐलान कर दिया। जो ही स्ट्रेट ऑफ हार्मज़ बंद होती है, तेल की कीमतें बहुत ऊपर चली जाती हैं। तो जब ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हार्मज़ खोलने का ऐलान किया था, जब ये मेमोरेंडम साइन हुआ था, तो उस वक्त विद इन डेज़ वो प्री वार लेवल पे ऑयल प्राइसेस आ गई थी। लेकिन अब जो ही ईरान ने ऐलान किया कि हम इसको बंद कर रहे हैं, तो उसके 2 दिन के बाद अब इस वक्त जब हम प्रोग्राम कर रहे हैं, आज ट्यूसडे है, तो ऑयल की प्राइसेस $85 पर बैरल तक पहुंच गई हैं और इससे मज़ीद आगे बढ़ रही हैं कि जब आप हमारा प्रोग्राम देखेंगे 2-3 घंटे, तो उस वक्त ये प्राइसेस मे बी विद इन अ डे और 2 ये 90 क्रॉस कर जाएंगे। उधर से अब अमेरिका ने ऐलान किया है कि जी हम स्ट्रेट ऑफ हार्मज़ से गुजरने वाले हर ऑयल टैंकर से 20% टॉल लेंगे। इसके ऊपर आज हम तजिया करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सुहेल बदर साहब। डॉक्टर साहब, बहुत दिनों के बाद आप भी। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। तो डॉक्टर साहब, ये अब पहले ईरान कहता था कि इधर से जो भी गुजरेगा तो उसको टॉल देना पड़ेगा, लेकिन MOU हुआ तो उसके मद से कि 60 डेज तक ईरान ने उस पर कोई टॉल नहीं चार्ज करना था। अब ट्रंप कह रहा है कि नहीं, मैं तो 20% लूँगा। तो इन दोनों में क्या इसकी अरिथमेटिक है? ईरान कितना टॉल लेना चाहता है, अमेरिका के टॉल से क्या कीमतों में फ़र्क पड़ेगा? जी अच्छा, मैं ये समझता हूँ विदाउट टेकिंग साइड्स, ना इसकी ना ईरान की ना अमेरिका की, मेरा ख्याल है कि हमारा पैमाना एक ही होना चाहिए कि चूँकि दोनों मुल्कों के सदूर ने MOU साइन किया था, ईरान के सदर ने भी किया था, अमेरिका के सदर ने भी किया था। एक MOU साइन हुआ था जिसमें शहबाज शरीफ साहब के भी साइन थे एज ए गारंटर और मीडिएटर। तो मेरा तो बड़ा सिंपल सा मौक़िफ़ है कि उसके अंदर जो लिखा हुआ है, उसके 10-12 पॉइंट्स जो लिखे हुए हैं, तो वो हमारा पैमाना होना चाहिए कि उसमें जो लिखा है उसके मुताबिक चल रहा है या उससे कोई डिविएशन हो रही है या कोई इसकी वायलेशन कर रहा है। तो जहाँ तक स्ट्रेट ऑफ हार्मज़ का ताल्लुक है, जैसा आपने अभी फरमाया, 60 दिन तक वो फ्री पैसेज था और उसके 60 दिन में ये MOU का पॉइंट नंबर 5 है, ये 5 नंबर, और ईरान ने उधर से सेफ पैसेज इंश्योर करना था। एग्जैक्टली। तो अब ये एक MOU साइन हुआ, वो MOU कोई हवा में तो नहीं साइन हुआ, सदर अमेरिका ने किया वर्साई के पैलेस में बैठ के फ्रांस में, और उसके पॉइंट नंबर 5 के तहत 60 डेज का फ्री पैसेज था। और उसके बाद क्या कहते हैं, एक 60 डेज में जो मैकेनिज़्म बन जाना था, उस मैकेनिज़्म के तहत आगे मामला चलने थे। अब इसमें हुआ क्या है? इसमें हुआ ये है कि हमले शुरू हो गए। ऐसी इतलात आई कि ईरान ने कुछ हमले किए किसी शिप के ऊपर, ऐसी इतलात आई कि दूसरे अमेरिका की तरफ से वायलेशन हुई। लेकिन हमें देखना ये है कि उसमें लिखा हुआ था कि इसका अरेंजमेंट जब ईरान करेगा, और पिछले काफ़ी दिनों से हम ये देख रहे थे कि अमेरिका उसकी वायलेशन करके शिप्स को ईरानी वाटर से गुजारने की बजाय ओमानी वाटर से गुजार के निकाल के लेके जा रहा था, विच वॉज अ क्लियर वायलेशन ऑफ दी MOU। तो ये वायलेशन अमेरिका की तरफ से भी, ईरान वाले जो थे वो मसरूफ़ थे फ्यूनरल में इमाम अली ख़ामेनाई के, उस दौरान भी अमेरिका की तरफ से हमले होते रहे। बंदर अब्बास पे हमले हुए, कशम पे हमले हुए, चाबहार पे हुए और 7-8-10 मुकामात पे हुए। लेकिन वो चूंकि ईरान की तरफ से उस वक्त रिस्पॉन्स इसलिए नहीं आ रहा था कि वो फ्यूनरल में बिजी थे। बहुत बड़ा फ्यूनरल, सबको पता है कि उसमें वो एक बहुत बड़ी एक्टिविटी हुई थी। फिगर जो है वो करोड़ों में है जिन्होंने उसमें हिस्सा लिया। वो तेहरान से कुम से इराक में करबला और नजफ और आखिर में मशहद में जाकर उनकी तदफीन हुई। उस पूरे दौरानिए में ईरान ने कुछ नहीं किया, लेकिन अमेरिका की तरफ से जो है हमले जारी रहे या शुरू हो गए। और फिर उसके बाद अमेरिका ने अगेंस्ट दी MOU जब ओमानी वाटर से जहाज़ निकाल रहा था, तो ईरान ने उसके ऊपर अटैक किए, विच इज़ अंडरस्टैंडेबल।
تو وائلیشن امریکہ کی طرف سے بھی ہے. میں مطلب ہے کہ اس معاملے میں کم از کم میں تو بالکل کلیئر ہوں کہ اس کی وائلیشن جو ہوئی ہے امریکہ. اور پھر جو کل آخر میں اس کے اوپر جو بڑا کام ہوا ہے کہ صدر ٹرمپ نے اعلان کر دیا کہ وہ 20% مطلب ہے کہ اس کے اوپر لیں گے ٹیکس جو ہے. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ایک تو 20% کا مطلب یہ میرا خیال ہے کہ ایک عام آدمی کو سمجھنے کے لیے یہ سمجھنا چاہیے کہ 40-50 ہزار اگر بیرل کا کنٹینر ہے اور 20% کو آپ ٹرانسلیٹ کر لیں، کیلکولیٹ کر لیں انٹو ڈالرز، تو یہ 14 کے قریب بنتی ہے، 14 کے کچھ. تو آپ اس کو راؤنڈ فگر پہ $14-15 کر لیں. اب ایک تیل ہے جو کہ وہاں سے چلا کہیں پیچھے سے $85 کا ہے، فرض کریں اگر $85 کا چلا، اور ایران نے شروع میں $1 کہا تھا جس پہ پوری دنیا میں ہاہاکار مچی تھی، کوہرام مچا تھا کہ $1 کس بات کا. بھائی ایران والوں کو کہہ رہے تھے کہ کس بات کا ڈالر دیں آپ کو. تو وہ جو ایران نے $1 پہ پوری دنیا نے اس کا مطلب ہے کہ کنڈیم کیا تھا. تو آج صدر ٹرمپ جو ہیں وہ $15 کہہ رہے ہیں اور کہیں پہ کوئی ہاہاکار نہیں ہے. تو اب اس کا لیکن مطلب تو یہی ہے کہ $85 سے جو چلا ہے وہ اس پہ $15 امریکہ کا ٹیکس ڈال دے تو وہ $100 کا ہو جائے گا. تو ڈاکٹر صاحب ہم گارنٹیئر تھے، ایک طرف پریزیڈنٹ مسعود پزیشکیان کے سگنیچر ہیں، پھر ٹرمپ کے ہیں، درمیان میں گارنٹیئر پرائم منسٹر شہباز شریف کے ہیں. تو جب یہ وائلیشن ہو رہی ہے تو اس کا پاکستان کو کیا پوزیشن ہے اس وقت، یا کیا ہونی چاہیے؟ اچھا، اس میں اتفاق ایسا ہے کہ جب سے یہ والا مسئلہ شروع ہوا لاسٹ 2 دن میں، تو ہمارے جو بڑے ہیں وہ اور ایکٹیویٹیز میں اس طرح مصروف نظر آئے کہ اتفاق ایسا ہے اللہ کی طرف سے کہ قطر کے جو والد امیر کے، جو کہ پہلے سابق ان کے امیر تھے، انہوں نے 2013 میں ایبڈیکیٹ کر دیا تھا اپنے بیٹے کے حق میں. تو احمد بن خلیفہ جو تھے ان کا انتقال ہو گیا. چونکہ پاکستان اور قطر کے اس نوعیت کے برادرانہ اور درینہ تعلقات ہیں، اور خاص طور پہ جو ہمارے نواز شریف اور شہباز شریف صاحب کے اور ان کے خاندان کے ہیں، تو شہباز شریف کا قطر جانا یقینی تھا اور انڈرسٹینڈیبل ہے، اس میں یہ ہونا تھا. آرمی چیف یا CDF اب ہیں وہ، اور وہ پیچھے روح رواں ہیں اس سارے مسئلے کے پیچھے. تو وہ ہم نے دیکھا کہ ان کے پچھلے 1-2 دن سے ان کی ایکٹیویٹی جو دیکھی وہ ترکی میں ہے، اور وہاں کی جو فوجی قیادت ہے ان کے ساتھ ان کی میٹنگز چل رہی ہیں. تو وہ کوئی اور چیز چل رہی ہے. اور ایک ہماری طرف سے نیگوسیشن کے ایک اہم جو فرد ہیں وہ محسن نقوی صاحب ہیں، جو کہ بار بار انہوں نے شٹل کیا پاکستان سے ایران اور یہ وہ. تو کل پرسوں ہم نے ان کو، پچھلے کچھ دنوں سے ہم ان کو امریکہ میں دیکھ رہے ہیں. 10 دن شاید ہو گئے ہیں. ہاں، کافی دنوں سے امریکہ میں دیکھ رہے ہیں. کل ان کی ہم نے دیکھی کہ کاش پٹیل جو ان کا FBI کا ڈائریکٹر ہے، اس کے ساتھ ان کی کاش پٹیل نے بڑی زبردست سی اپنی تصویر جو ہے وہ ٹویٹ کی اور میڈیا پہ آئی. تو ہمارے تو تینوں جو ہیں، ایک قطر میں، ایک ترکی میں اور ایک امریکہ میں بزی ہے. اور مجھے لگ نہیں رہا کہ ان کو کہا بھی جا رہا ہے یا انوالو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور اس وقت بظاہر تو پاکستان دا میڈیٹر اور دا گارنٹر اسٹینڈس نو ویئر ایز وی اسپیک ناؤ. کل کیا ہوتا ہے پتہ نہیں، لیکن آج تو کہیں نظر نہیں آ رہا. تو ایران امریکی حملوں کے جواب میں پھر وہ گلف ریجن پہ ہی اٹیک کر رہا ہے، جو کنٹریز ہیں ان پہ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی تک ان ممالک نے کوئی پچھلے جو 35-40 دن کی جنگ ہوئی تو اس سے سبق نہیں سیکھا، انہوں نے پھر وہ امریکہ کے اڈے ابھی تک رکھے ہوئے ہیں. دیکھیں، یہ جو جنگ ہوئی جن دنوں مارچ کے مہینے میں اور اپریل کے کچھ شروع کے دنوں میں، اس بات کو 3 مہینے گزر چکے ہیں، 3.5 مہینے. ایک پاسبلٹی یہ تھی کہ عرب ممالک کو یہ سمجھ آ جائے کہ امریکہ ہماری سیکورٹی نہیں دے سکتا. اس 39 روزہ جنگ میں امریکہ کا جو سیکورٹی اپریٹس جہاں بھی تھا، چاہے وہ قطر میں تھا، بحرین میں تھا، کویت میں تھا، UAE میں تھا، وہ ایران نے تباہ کر دیا تھا. پورا سیکورٹی اپریٹس اور انفراسٹرکچر تباہ کر دیا تھا. اس وقت بھی وہ ظاہر ہے انہوں نے ری بلڈ کیا ہوگا 3 مہینے میں، جو ہو سکتا ہوگا کیا ہوگا. لیکن ایک چیز اس 39 روزہ جنگ میں طے ہو چکی تھی کہ یہ عرب ممالک کی سیکورٹی امریکہ کے بس کی بات نہیں ہے، ان کو کوئی اور کرنا پڑے گا. ایک تو بڑا سیدھا سا اس کا طریقہ ہے کہ وہ پاکستان اور ترکی کے ساتھ مل کے ایک ریجنل الائنس بنا لیں، جس میں، کیونکہ پاکستان اور ترکی کی بہرحال اہمیت ہے فوجی لحاظ سے،
اور ایک یہ ہے کہ اسی اتار کے لونڈے سے دوا لیتے رہے جس سے پہلے لے رہے تھے. آئی تھنک دے ڈیسائیڈڈ فار دیٹ اینڈ ناؤ دے ول پے دا پرائس آف اتار کے لونڈے کے پاس جائیں گے تو پھر بار بار یہی ہوگا. ناظرین یہ بار بار کا سائیکل ہی چل رہا ہے ادھر اسٹریٹ آف ہارمز اور گلف ریجن میں. تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اس میں کیا تبدیلی آتی ہے, اس پہ ہم آپ کو پیش رفت سے آگاہ کرتے رہیں گے. ہمیں اجازت دیجیے. خدا حافظ.